يكون يوم تطوب رقم ولا بس مو سلوش نسيب هذا سكا يبي يطارني يقول سيبي يدر سيبي یہ چیک کریں یہ جو ہے پولٹ اپنا سیل ہوتا ہے ٹھیک ہے اس پہ بھی تک کوئی فائر نہیں ہوا دے دیں مجھے یہ اس کا پسٹن ہے اور چارجنگ ہینڈل بھی اس کو پولتے ہیں یہ اس کا چھوٹا پولٹ ہے چیک کریں انشاءاللہ اس پہ فائر کرتی ہے یہ انسائیڈ چیک کریں بالکل بہترین کنڈیشن ہے تھوڑی تھوڑی بارش بھی ہو رہی ہے بڑا مزے کا موسم ہے اور منیب بھائی مجھے ویپن بھی نہیں دے رہے فائر کرنے کا بسم اللہ الرحمن الرحیم بشارت بھائی آپ کو ویپن پہ فائر کرتے ٹھیک ہے پان سنگل اور پھر فل آٹو بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم Thank you.